info revealed। हमारी नई वीडियो में आपको खुशामदीद। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वो बात जो हम सब जानते तो जरूर हैं, मगर ऐसा क्यों है ये जानने को मिलेगा आपको हमारी इस वीडियो में। इंसान कितना कॉम्प्लेक्स है और निज़ाम कायनात कैसे कैसे अपने काम सरंजाम दे रही है कि हर चीज बिल्कुल एक खास पैटर्न से चलती आ रही है। जी तो नाजरीन, जैसा कि वीडियो टाइटल से आप देख सकते हैं कि आज का दिलचस्प मौजू है व्हाई टीयर्स आर सॉल्टी एंड डर्ट ऑफ एयर इज बिटर, यानी हमारे आंसू क्यों नमकीन और कान के अंदर की वैक्स क्यों कड़वी होती है। दोस्तों, ये वो बात है जो हर इंसान ने कभी ना कभी अपनी जिंदगी में जरूर महसूस की होगी। इस वीडियो के अंदर आपको जानने को मिलेगा कि आंसू किस चीज से बने हैं, आंसू आते किधर से हैं, आंसू क्या काम करते हैं, आंसू की क्या टाइप्स हैं, ये एसिडिक क्यों होते हैं, ईयर डर्ट क्या और क्यों होती है, और ईयर डर्ट निकालने के तरीके। तो पहले तो हम बात टीयर्स यानी आंसुओं की करेंगे कि वो नमकीन क्यों होते हैं और इसकी क्या वजह है, और आंसू किस किस तरीके के होते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। आंसू किस चीज से बने हैं, तो ये जानना बहुत जरूरी है कि आंसू किस चीज से मिलकर बना है जिसकी वजह से वो नमकीन होता है। आंसू 98% वाटर यानी पानी और 2% सॉल्ट्स और ऑयल पर मुश्तमिल होता है। जी हां, ऑयल और सॉल्ट्स भी इसके अंदर मौजूद होते हैं जिसकी वजह से ये नमकीन होता है। इसके अंदर 1500 किस्म के प्रोटीन्स भी शामिल हैं जो कि इसके 2% के अंदर ही शामिल होते हैं। इन सॉल्ट्स के अंदर हमारे पास सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड शामिल हैं। अब बात करते हैं कि आंसू आते किधर से हैं। हमारे आंसू हमारी आंखों के अंदर मौजूद लैक्रिमल ग्लैंड से बनते हैं और ये ग्लैंड्स हमारी आंख के ऊपरी सतह पर मौजूद होते हैं। एक आम आदमी 15 से 30 गैलन आंसू एक साल में बहाता है। आंसू क्या काम करते हैं? आंसू हमारी आंखों का बहुत अहम हिस्सा हैं, जिसकी मौजूदगी से हमारी आंखें बहुत से तरह के बैक्टीरिया और वायरसेस से महफूज रहती हैं। हम जब भी ब्लिंक करते हैं तो हमारे आंसू आंखों को साफ और मॉइस्ट कर देते हैं। क्या आप जानते हैं कि हमारे आंसू के अंदर 3 तरह की लेयर्स मौजूद होती हैं, जिसके अंदर म्यूकस लेयर, एक्वेस लेयर और ऑयली लेयर शामिल हैं। म्यूकस लेयर हमारी आंख और आंसू को आपस में जोड़े रखने का काम सरंजाम देती है, और अगर ये ना हो या इसकी कमी हो तो आंखों में इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरी तरफ हमारी एक्वेस लेयर है। ये लेयर सबसे ज्यादा सॉल्टी होती है, जिसकी वजह से ये आंखों की हाइड्रेशन और कॉर्निया की हिफाजत करती है। फिर हमारे पास ऑयली लेयर है जो कि बाकी दोनों लेयर्स को इवेपोरेशन से रोक कर रखती है। अब बात करते हैं आंसू की टाइप्स की। क्या आप जानते हैं कि आंसू सिर्फ वो नहीं होते जो हम गम और दुख में रो देते हैं, बल्कि आंसू की भी 3 इक़साम होती हैं, जिसमें सबसे पहले हमारे पास आता है रिफ्लेक्स टीयर्स। ये हमारे वो आंसू होते हैं जो किसी खास तरह की स्मेल से आते हैं, जैसे कि प्याज काटना। ये आंसू आंखों के लिए मुफीद होते हैं क्योंकि ये आंखों के अंदर से इरिटेंट्स को मिटाकर एक प्रोटेक्टेड शील्ड तैयार कर देता है, जिससे हमारी आंख महफूज रहती है। फिर आते हैं बेसल टीयर्स। ये टीयर्स वो हैं जो हमारी आंखों को हवा में मौजूद मुख्तलिफ किस्म के खतरनाक पार्टिकल्स से दूर रखने में मदद करता है। ये हमारी आंखों को ड्राई होने से भी रोकती है। बेसल टीयर्स उम्र के खास हिस्से में जाकर खत्म हो जाते हैं और फिर इनको आई ड्रॉप्स की सूरत में डालना पड़ता है। आखिर में हमारे पास इमोशनल टीयर्स। ये वो आंसू हैं जो हमें दुख या किसी खुशी के मौके पर आते हैं। ये इमोशनल सेंसर्स के साथ कनेक्ट होते हैं। अब चलते हैं वीडियो के दूसरे पहलू की तरफ, जहां हम जानेंगे कि हमारे कान की धूल कड़वी क्यों होती है।
جی تو دوستوں، انسان خدا کی بنائی گئی سب سے کمپلیکس چیز ہے، لیکن سائنسدان اس چیز کو آسان کرنے اور عام آدمی تک انفارمیشن دینے کے لیے ریسرچ کرتے ہیں، جس کے اندر سے ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ایئر ڈرٹ دراصل ایسیڈک ہوتی ہے، اور جب وہ کان کے اندر جمع ہو جاتی ہے تو وہ ایئر ویکس کہلاتی ہے۔ یہ ہمارے کان کے اندر موجود پیلا یعنی یلو کلر کا مادہ ہوتا ہے۔ ریسرچ کے مطابق کوئی بھی چیز جو انسانی جسم سے خارج ہوتی ہے وہ کڑوا یعنی بٹر ہی ہوتا ہے۔ یہ ایسیڈک کیوں ہوتی ہے؟ قدرت نے انسانی کان کو اس طرح ڈیزائن کیا ہے کہ جب ایئر ویکس کان کے اندر جمع ہو جاتی ہے تو وہ ایسیڈیٹی اختیار کر لیتی ہے، تاکہ وہ ہمارے کان کو بیکٹیریا اور فنگس سے محفوظ رکھ سکے، یا اگر کوئی پہلے سے ہی کان کے اندر موجود بیکٹیریا یا فنگس ہے اس کو ختم کر سکے۔ ایئر ویکس اینٹی فنگل اور اینٹی بیکٹیریل پراپرٹیز رکھتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کڑوی یعنی بٹر معلوم ہوتی ہے۔ اکثر ایسا بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ کچھ لوگوں کے ایئر ویکس زیادہ ہونے کی وجہ سے انفیکشن ہو جاتا ہے۔ ایسا دراصل اسی لیے ہوتا ہے کیونکہ اکثر اوقات لوگ اس کو صاف نہیں کرتے اور وہ ہمارے کان کے پردے تک جا پہنچتی ہے، جس کی وجہ سے ایئر انفیکشن ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ انفیکشن آسانی سے ڈاکٹر کی دوا سے ختم بھی ہو جاتا ہے۔ ایئر ویکس دراصل ہمارے کان کے لیے موئسچرائزر کی طرح کام کرتا ہے، جو کہ ہمارے ایئر کینال کو محفوظ رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ ایئر ویکس ہم سے انسیکٹس دور رکھتا ہے کیونکہ ایسیڈک اسمیل سے کیڑے انسانی کان سے دور رہتے ہیں اور پاس نہیں آتے۔ ایئر ڈرٹ نکالنے کے طریقے۔ دوستوں، ہمارے لیے صفائی کا پہلو بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ ایئر ڈرٹ کا کان کے اندر زیادہ جمع ہو جانا ہمارے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ خود کو انسان جتنا صاف رکھتا ہے اتنا ہی وہ ہیلدی بھی ہو جاتا ہے۔ تو آئیے اب جانتے ہیں کہ ہم کان کے انفیکشن سے کیسے بچ سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہمیں اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ ہم نہاتے ہوئے بھی اپنے کانوں کو بھی اچھی طرح سے صاف کریں، بالکل ویسے جیسے ہم اپنے جسم کے اعضاء کو صاف کرتے ہیں اور خیال رکھتے ہیں۔ اگر ہم کانوں میں کوئی بھی چیز استعمال کرتے ہیں جیسے کہ ہینڈز فری یا ایئر پوڈز، تو ہم ان کو باقاعدگی سے صاف کریں اور پھر استعمال کریں، کیونکہ وہ ہمارے کان کے اندر موجود بیکٹیریا یا فنگس کو ٹریگر کر سکتا ہے۔ کاٹن سواب، ہیئر پنس یا نیڈلز جیسی چیزوں کو کان کے اندر ڈالنے سے گریز کریں، کیونکہ یہ ہمارے کانوں کو شدید نقصان پہنچاتی ہے اور اس کی وجہ سے ہمارے کان مزید انفیکشنز اور فنگس کے ریئیکشنز برداشت کرتی ہیں۔ انسان کے اندر موجود ایئر ویکس سے اس کی صحت کے بارے میں بآسانی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کی ایئر ویکس بھورے یعنی براؤن رنگ کی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس نے آپ کے کان کو بیکٹیریل انفیکشن سے محفوظ رکھا ہے۔ اس رنگ کی ایئر ویکس زیادہ تر ایڈلٹس کے اندر پائی جاتی ہے۔ اگر ایئر ویکس کا رنگ ہلکا بھورا رنگ یعنی لائٹ براؤن ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نارمل ہے اور کسی بھی طرح کے انفیکشن سے ہمارا کان محفوظ ہے۔ یہ زیادہ تر بچوں کے اندر پایا جاتا ہے۔ اگر ایئر ویکس سفید یعنی وائٹ یا کالا یعنی بلیک ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کان کے اندر بننے والی ایئر ویکس کے کیمیکلز میں گڑبڑ ہے، اور اسی سچویشن میں ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہے۔ دوستوں، اسی کے ساتھ یہ ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو سے کچھ سیکھا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں کچھ مزید حیرت انگیز انفارمیشن ضرور شیئر کیجئے جو آپ جانتے ہوں۔ اگر آپ مزید ایسی ویڈیو دیکھنا اور ایسی ویڈیو کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ۔ آپ سے اب اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔